نستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله مولانا العظيم یہ وہ تین آیات مبارکہ ہیں جو ہم سب کے محبوب ہمارے رب کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ نکاح میں تلاوت فرماتے تھے. اب وہ ہدایات و ارشادات و تعلیمات مبارکہ جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمائی. قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم الدنيا كلها متاع وخير متاع الدنيا المرأة الصالحة. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم لم تر المتحابين مثل النكاح. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إذا فطر إليكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه إلا تفعلوا تكون فتنة في الأرض وفساد عظيم. بیٹے میں کیا صفات ہونی چاہیے یہ, اور بیٹی میں کیا دیکھنا ہے؟ قال النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم تنکح المرأة لأربع لمالها ولحشبها ولجمالها ولدینها. کیا فرمایا؟ فاظفر بذات الدین طربت یدار. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم النكاح من سنتي وفي رواية فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال رسولنا ونبينا وحبيبنا ومحبوبنا ومولانا صلى الله عليه وسلم. ہمارے مولانا محمد الیاس صاحب
ہماری حضرت اختر صدر مولانا قاضی عبدالرشید صاحب زاد برکات ابن صاحب زادی کو مہمہ رشید کو تو آپ نے مہر مقرر کیا ہے 5 تولہ زیورات یہ دے دیے ہیں, معجل ہے, نقد ہے. اس مہر کی عوض میں نے حمیمہ رشید کو آپ کے نکاح میں دیا, آپ نے قبول کیا؟ قبول کیا. اللہ تعالیٰ مبارک فرمائے. دعوت پہ اس دفعہ حاضری ہوئی, ضیافت بھی, حاضری بھی, ماشاء اللہ. ان کے لیے ہدیہ بھی ہے. تعلیم یافتہ بھی ہو, نیک بخت بھی ہو,
ہر ماں باپ چاہتے ہیں ان کی بیٹیاں آج چونکہ بیٹیاں موجود ہیں تو انہیں کے حوالے سے یہ ہدیہ ہے، تعلیم یافتہ بھی ہوں، نیک بخت بھی ہوں، تم سے رہے ملائم شیطان پہ سخت بھی ہوں۔ والد صاحب اگر بلائیں تو ادب سے مٹھاس سے جواب دیں، اور خاوند بلائے تب بھی ادب سے جواب دیں۔ جو محرم رشتے ہیں وہاں ملائم ہوں، جو غیر محرم ہے وہاں مزاج میں درشتی ہو، کڑواپن ہو، بات واضح ہے، اور یہ ہونا چاہیے، احتیاطی تدابیر ہیں۔ تعلیم یافتہ بھی ہوں، نیک بخت بھی ہوں، تم سے رہے ملائم شیطان پہ سخت بھی ہوں، یہ بات سب کی تمنا ہے۔ تو ارشاد فرمایا قرآن ہی کرے گا ان بیویوں کو پیدا، یہ قرآن و سنت کی پاک تعلیم۔ بیج اچھا ہوگا تو پھل اچھا ہوگا، بیج جیسا ہوگا پھل ویسا ہی ہوگا، قرآن ہی کرے گا ان بیویوں کو پیدا، پاکیزہ تخم جب ہو تو ان کا درخت بھی ہو۔ تعلیم یافتہ سے آپ کا ذہن کسی اور طرف جا رہا ہوگا، مگر ہم سب کو اپنی ان اصطلاحوں کی اصلاح کی ضرورت ہے۔ میرے ساتھ فرمائیے، اللہ کا کلام سب سے اعلیٰ، اس کی تعلیم بھی سب سے اعلیٰ، تو قرآن پاک والے سب سے اعلیٰ تعلیم والے ہیں۔ اور پڑھا لکھا کون ہے؟ پڑھا لکھا وہ ہے جو تہجد پڑھے، جو فرض نماز بھی نہ پڑھے وہ کبھی پڑھا لکھا نہیں ہو سکتا ہے۔ پڑھا لکھا بھی واضح ہو گیا، تعلیم یافتہ بھی واضح ہو گیا۔ یا اللہ جل شانہ، آج کے اس مبارک اجتماع کی برکت سے ہمارا جو مرکز علم و عمل ہے، آپ علیہ السلام کی فرائض منصبی، تلاوت آیات، تعلیم کتاب و حکمت و تزکیہ کی جامعیت، ہمارے جامعہ دارالعلوم فاروقیہ، اس مبارک اجتماع میں حاضری کی برکت سے ہمیں یہ بات رگ و ریشے میں اندر اتار دے، اور ہمارے دل دماغ میں اس بات کو اچھی طرح سے رچا بسا دے کہ بیج اچھا ہوگا تو پھل اچھا ہوگا، قرآن و سنت کی پاک تعلیم ہوگی تب جا کے ہدایت عام ہوگی، تب جا کے فضا میں، معاشرت میں، معاملات میں، نجی اجتماعی زندگیوں میں نکھار آئے، بہار آئے۔ یہ بات واضح ہے یا نہیں؟ آج اس کا عزم و ارادہ ہم کریں گے۔ میرا دل ابھی تک تو پہلی مرتبہ میں نے سنا، اس سے پہلے یوں تذکرہ حضرت نے نہیں فرمایا کہ دونوں شہزادیاں 7 برس کی عمر میں حافظہ قرآن سنا رہی ہیں۔ اس وقت سے میں دعائیں نسلوں کی نسل کے لیے خود مانگنے لگ گیا، یا اللہ جل شانہ ہمیں تو مانگنا ہے اور ابھی سے قبول کرانا ہے، اولاد کی اولاد کی اولاد کی اولاد کے لیے بھی ابھی مانگنا ہے، ہم نہیں مانگنا ہے، یا اللہ انہیں بھی قبول فرما، ان پہ بھی رحم فرما، سب کے بچوں بچیوں کو اپنی نسبت کاملہ عطا فرما، قرآن و سنت کی پاک رسپتوں سے مہکا دے۔ اور قابل رشک، قابل تقلید بات ہے، آج جمعہ کا دن قبولیت دعا کا دن، نکاح کی مجلس قبولیت دعا کی مجلس ہے، اللہ میں گھر ہے، مسجد ہے، روئے زمین پہ سب سے افضل جگہ، اور جمعہ کا دن سب سے افضل دن ہے، بہت زیادہ قبولیت، اہل دل، اہل علم، اہل اللہ کا مبارک اجتماع۔ یا اللہ جل شانہ، ہم آپ سے مانگتے ہیں، ہم سب کو، ہماری اولاد کو، نسل کو، نسل سب کو، ساری امت مسلمہ کو، دونوں جہانوں میں اپنا قرب عطا فرما، دونوں جہانوں کی بدائیاں نصیب فرما، دونوں جہانوں کی برائیوں سے حفاظت فرما، دونوں جہانوں کی عزتیں عطا فرما، دونوں جہانوں کی دلتوں سے محفوظ فرما۔ ان دونوں مبارک نگاہوں کو دونوں طرف، میاں بیوی کے لیے، والدین، خاندان، سب کے لیے، آبا و اجداد کے لیے، آنے والی نسلوں کے لیے، بہت بشارتوں کا، خوشخبریوں کا ذریعہ بنا، لمحہ لمحہ، پل پل بشارتیں ہوں، خوشخبریاں ہوں، کوئی دکھ صدمہ کبھی نہ ہو، الفت محبت، قرآن و سنت کی پاک تعلیمات پہ
عمل پیرا ہوتے ہوئے ایک عمدہ سمدہ معاشرت کا بہترین نمونہ بنا دے. یا اللہ جل شانہ الفت محبت آپس میں اپنی محبت و معرفت کا ذریعہ بننا, یہ نکاح کی وجہ سے قریب ہونا اپنی ذات عالی کے قرب کا ذریعہ بنا دے, اپنے نبی علیہ السلام کے پاک قدموں میں حاضر ہونے کا ذریعہ بنا دے, اور جنت کے قریب ہونے کا ذریعہ بنا دے, اور برکت و رحمت و عنایت و عافیتوں کے قریب ہونے کا ذریعہ بنا دے. جادو جنات سے, زمینی آسمانی آفات و بلیات سے, آسیب سے, نظر بد سے, حاسدوں سے, شرپسندوں سے, نفرت کرنے والوں سے, بغض رکھنے والوں سے, برے دن سے, بری رات سے, بری بات سے, ہر بری نسبت سے کامل حفاظت فرما. یا اللہ جل شانہ جن بچوں بچیوں کے نکاح ہو چکے ان میں آپس میں جوڑ پیدا فرما, اور جو ہو رہے ہیں ان میں جن معاملات کو یکسو فرما, اور جو بچے بچیاں بغیر نکاحوں کے ہیں حیا والے وفا والے رشتے سب کو عطا فرما. یا اللہ جل شانہ ہماری تنہائیوں کو پاکیزہ بنا, ہماری خلوتوں کو پاکیزہ بنا دے. ہماری خلوت جس کی ہے ہم اسی کے ہیں. اگر ہم تنہا جب ہوتے ہیں, اکیلے ہوتے ہیں اور اپنے رب سے راز و نیاز ہے, اس تنہائی کو غنیمت جان کے اپنے رب سے, اپنے رب کی عبادت میں, رب کی محبت میں اپنے اس ورث کو قیمتی بناتے تو ہم عبد الرحمن ہیں. اور اگر تنہائی ملتے ہی ہم گناہوں میں مبتلا ہوتے, تنہائی کی فرصت کو ہم معصیت کے لیے غنیمت سے ملتے, ہم عبد الشیطان. مجھے فرمائیے ہماری جلوہ یہ پیکنگ ہے, فرمائیے ہماری باہر کی زندگی پیکنگ, ہماری خلوت مال ہے, فرمائیے قیمت پیکنگ کی ہے یا مال کی؟ جلوت چمکتی دمکتی ہے, خلوت آلودہ ہے, نجاست سے بھری ہے. اس کا معنی یہ ہے کہ اللہ کے ہاں کوئی قیمت نہیں ہے. یا اللہ جل شانہ ہماری تنہائیاں قیمتی بنا دے, پاکیزہ بنا دے, نفس و شیطان کے شر سے بچا دے. سب کی نیک حاجتیں, نیک ضرورتیں, نیک تمنائیں, نیک مرادیں دامن بھر بھر کے عطا فرما. سب کے قرض مرض دور فرما, صدمے مقدمے کا دور فرما. پوری امت مسلمہ کی آزمائش ہے, بالخصوص سیلاب اپنے وطن عزیز کے چاروں صوبے, اور ایسا محیط اور ایسا پھیلا ہوا اور ایسا دیر تک جو امتحان اس سے پہلے کبھی نہیں آیا ہے. یا اللہ اس امتحان میں سرخرو فرما, عافیت سے اس امتحان سے نکال دے. کوئی شکوا, کوئی بے صبری, کوئی مایوسی پیدا نہ ہو. پھر وبائیں بلائیں, نہ جانے کیا کیا امراض پیدا ہو رہے ہیں, پوری حفاظت فرما. اس وقت میں رائیون میں جوڑ ہے, آج عصر سے جوڑ شروع ہے. کشمیر, اسلام آباد, پنڈی, یہ سارے حلقے کا جوڑ جو روانہ ہو چکے ہیں, پہنچ گئے, اور جو اب جا رہے ہیں, سب کی حاضری قبول فرما. وفاق المدارس العربیہ پاکستان, عالمی مجلس تحفظ ختم نبوت, دعوت کی مبارک محنت, اور جمعیت رواہ سلام پاکستان, سب کی حفاظت فرما. یا اللہ جل شانہ حفاظت کرنے والوں کی حفاظت فرما. اجتماعیت, آپس میں جمعیت, جوڑ, یگانگی نصیب فرما. بات جلوتے خلوتے پر تاثیر بنا دے. یا اللہ جل شانہ ہماری محنتوں کو قبول فرما, اور یہ مبارک ساعات, نکاح کے لمحات, انہیں ہر اگلا قدم, اگلا لمحہ خوشیوں ہی خوشیوں سے مالا مال فرما. ہماری دعائیں جو دعاؤں کی تمنا فرما لے, سب کی التجائیں اپنے فضل و کرم سے قبول فرما. تمام بیماروں کو کامل شفا عطا فرما. تمام
مقروضوں کے قرض اتار دے. تمام خود شدگان ایمان والے مرد عورت احیاء اور اموات, مرحومین موجودین مرحومات موجودات, سب کی بخشش فرما. اس وقت خاندان کی بزرگ رشتہ دار مستورات بھی مرد حضرات بھی جلوہ افروز ہیں, موجود ہیں. یہ پیار بھرا موقع اس سے بھی زیادہ ہمیشہ ہر اجتماع میں بڑھ کر حفاظت, رونق, قبولیت, مرجعیت, محبوبیت سب کو نصیب فرما. حسن خاتمہ کی نعمت ہم سب کا مقدر فرما. میرے ساتھ فرمائیے, ہمارے اسلام کو, ہمارے ایمان کو, ہمارے احسان کو کامل مکمل فرما کر حسن خاتمہ کی نعمت عطا فرما. حرمین شریف ہے ان کی حاضریاں, قبولیت والی, آداب والی, صفات والی, عاجزانہ, عاشقانہ, عابدانہ, داعیانہ, خادمانہ, مخلصانہ, مجنونانہ, محبوبانہ, سبھی کو بار بار نصیب فرما, ہر بار نصیب فرما. کوئی حاضری آخری نہ ہو, جو حاضری آخری ہو تو وقت بھی آخری ہو. پھر مدینہ طیبہ ہو, کلمہ طیبہ ہو, ایمان پہ خاتمہ نصیب فرما. آخرت کا سفر ہم سب کا جنت البقیع راستہ سے نصیب فرما. یا اللہ جل شانہ ہم سب کو مقبولین اہل مدینہ منورہ حیاً ومیتاً بنا دے. زندگی میں حاضریاں بھی قبولیت والی, انتقال ہو تو وہاں کا دفن بھی قبولیت والا. سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا برحمتك يا أرحم الراحمين.